احمد گل ہمارا نام ہے. ٹانگ کام کر رہا ہے نہ میدا کام کر رہا ہے, بیمار بھی ہے, کیا کرے ابھی, کہاں جاؤں میں. اسی عوام کے لیے بیٹھا ہے, اگر کوئی سخی آ گیا دیا کچھ لیا نہیں تو بس اللہ اللہ. عمران خان جب سے بیٹھا ہوا ہے ہم لوگوں نے 10 دن بھی کام نہیں کیا. چیز دن کا دن ہی مہنگا ہو رہا ہے, نیچے نہیں آ رہا ہے. مکان کرائے کا ہے, بچے ہیں چھوٹے بھائی, یہی بروشوں کے کمائی ہے. اگر تھوڑا ہو گیا, بہت ہو گیا, ہو گیا نہیں ہو گیا تو اللہ کے آسرے میں بیٹھا. وہ ادھر جو کچھ نہ کچھ کما لیتے ہیں بس وہ رکھ دیتے ہیں کرائے کے لیے یا بل کے لیے رکھ دیتے ہیں, بس جمع کرتے ہیں. دن کا کبھی 1000 کما لیتے ہیں, کبھی 1200 کما لیتے ہیں, کبھی ایک دن لگتا ہے, 2 دن نہیں لگتا ہے, 3 دن بھی نہیں لگتا ہے. بیکاری ہے, بے روزگاری ہے, بچے ہمارے 5 بچے ہیں. ہمارے لوگوں کے ساتھ کوئی امداد نہیں کیا, نہ حکومت کر رہا ہے, نہ حکومت کوئی نوکری دے رہے, نہ کوئی حکومت ہمارے ساتھ یہ تعاون کر رہا ہے کہ بھائی یہ لوگ یہاں بیٹھا ہوا ہے, یا کوئی چوکیداری دلا دیں گے, یا کوئی اور ایسا کام دلا دیں گے ان کو. بھائی وہ نہیں کر رہا ہے. حکومت سے یہ مطالبہ ہے کوئی نوکری دے رہے یا کوئی چیز دلواوے ایسا چیز کہ ہم لوگوں کو زندگی ذرا آرام سے گزر جاوے. ابھی یہ رمضان شریف کے مہینے میں یہ لوگ زکوٰۃ لے کر آتے ہیں, ایسے لوگوں کو دیتے ہیں جو ان کے 2-2 رقصے ہیں, جو اچھا بھلا کمانے والے ہیں, جن کا 1000 بھی 1200 1500 2000 کماتا ہے. ایک سلائی کر رہا ہے یہ موچی لوگ, ایک سلائی 250 روپئے 150 روپئے پر کر رہا ہے. رکشے ان کے پاس ہے, موٹر سائیکلیں ان کے پاس ہے, گھر سے ایک آدمی گھر سے ہے, 10 آدمی اور لایا, 7 بٹھایا ہے. اگر کوئی یہ زکوٰۃ والے آ جاتے ہیں یا کوئی اور ایسے پیسے والا آ جاتا پیسہ دیتا ہے تو یہ لوگ 10 آدمی اس گاڑی کے پیچھے بھاگتے ہیں, ہم لوگوں کے لیے نہیں چھوڑ رہے کہ ہم لوگ جاوے ان سے لے لے. اور زکوٰۃ دینے والے کو بھی یہ میں تمام پاکستان کے عوام کو اپیل کر رہا ہوں کہ ایسے آدمیوں کو دے جو مجبور ہے, جو محتاج ہے, جو مزدوری نہیں کر سکتے ہیں, جو بوڑھے ہیں, کمزور ہیں, کام پر بھی لوگ نہیں لے کے جاتے ہیں. میرا پورا رمضان میں میں نے 1 دن کام کیا ہے, ابھی 8واں رمضان ہے آج, 1 دن ہم نے کام کیا ہے. زکوٰۃ والے آ جاتے دے دیتے, پیچھے سے اوپر بھی بیٹھے رہتے, کتوں کی طرح ہم لوگوں کو پونک کر نیچے دباتے ہیں.